عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أبي میں نے آپ کے سامنے سورة الأحزاب کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان سے خطاب کر کے اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کا حکم دیا ہے. چنانچہ کہا اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کیا کرو اور صبح و شام اس کی پاکی بیان کیا کرو. ذکر الہی ایک مومن کا کی لازم ایک مومن کی لازمی صفت ہے. مومن کی مثالی شخصیت جن اوصاف سے بنتی ہے جن اوصاف سے تکمیل پاتی ہے ان میں سے ایک اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی ہے. مومن ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والا ہوتا ہے. اسی سورۃ الاحزاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کے اوصاف بیان کیے تو ان میں سے ایک یہ بھی فرمایا والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات کہ مومن وہ ہوتے ہیں مرد ہوں کے عورتیں سب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں اور ذکر ہی نہیں بلکہ بہت زیادہ ذکر کرتے ہیں. ذکر کرنے والے بہت ہوں گے لیکن بہت زیادہ ذکر کرنے والے معاشرے میں کم ہوں گے. قرآن اہل ایمان کے بارے میں کہتا ہے والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات کہ یہ اللہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتے ہیں ان کے مرد بھی اور ان کی عورتیں بھی. ذکر الہی ایک مستقل عمل ہے مستقل وظیفہ ہے جس کے لیے وقت کی کوئی پابندی نہیں. ہاں احادیث میں کچھ اذکار اوقات کی پابندی کے ساتھ آئے کچھ اذکار اعمال کی پابندی کے ساتھ آئے کہ فلاں کام کرو تو فلاں ذکر کرو لیکن اکثر اذکار جو آئے ہیں وہ وقت کی قید کے بغیر آئے ہیں. ایک مومن جہاں رہے جس حالت میں رہے ایک مومن اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ عز وجل علی کل احیان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرتے تھے. ایک صحابی آپ کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے اے اللہ کے نبی اسلام کے احکامات بہت ہیں تعلیمات بہت ہیں مجھے کوئی ایسا جامع عمل بتائیے کہ میں اگر اس پر عمل کرنے لگوں تو وہ عمل میری نجات کے لیے کافی ہو جائے. آپ نے فرمایا لا یزال لسانك رطبا من ذکر اللہ کہ تمہاری زبان ہمیشہ ذکر الہی سے تھر رہے تمہاری زبان پہ ہمیشہ سے اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری رہے. مومن کی زبان پہ اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہونا چاہیے. کوئی بھی بات اگر اچھی لگتی ہے کوئی اچھی خبر سنے فوراً الحمدللہ کہا کوئی بات باعث تعجب ہو گئی سبحان اللہ کہا کوئی بڑی بات ہو گئی فوراً اللہ اکبر کہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر میں جایا کرتے تھے تو سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہوتا آپ جب نشیبی علاقے میں جاتے نشیبی علاقے سے گزرتے تو اترتے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہتے اور اگر آپ کا گزر فراز سے ہوتا تو چڑھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہا کرتے تھے. مسلمان کی کوئی مجلس کوئی بیٹھک ذکر الہی سے خالی نہیں رہنی چاہیے. اسی لیے حدیثوں میں کہا گیا کہ ہر وہ مجلس جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو کل قیامت کے روز باعث حسرت ہوگی انسان ایسی مجلس پہ حسرت کرے گا.
اسی لئے ہمیں دعا سکھائی گئی کہ جب بھی مجلس ختم ہو دعا پڑھ لیا کریں سبحانک اللہم بحمد اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، تاکہ یہ مجلس ہمارے لئے باعث حسرت نہ ہونے پائے قیامت کے روز. ذکر الہی سے انسان کو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل ہوتا ہے، بندہ اللہ سے بہت قریب ہو جاتا ہے. حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا عند ظن عبدی بی، میرا بندہ میرے ساتھ جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا سلوک کرتا ہوں. وانا معہ اذا ذکرنی، اور بندہ جب میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں. فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، بندہ اگر مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں اسے اپنے دل میں یاد کرتا ہوں. وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْ، اور اگر بندہ میرا تذکرہ کسی جماعت میں کرتا ہے تو میں اس کا تذکرہ اس سے بہتر جماعت میں کرتا ہوں. یعنی اللہ کا ذکر جو بندہ کرتا ہے اس بندے کا ذکر اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فرشتوں کی جماعت میں کرتا ہے. کل قیامت کے روز جن خوش نصیبوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی سایہ نصیب ہوگا ان میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، کل جب ساری خلقت گرمی سے پریشان ہوگی، سورج سروں پر ہوگا اور سارے انسان پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، جن سات خوش نصیبوں کو اللہ تعالیٰ کا خصوصی سایہ نصیب ہوگا ان میں سے ایک وہ شخص بھی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے، تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کے تصور سے اس کی جنت کو یاد کر کے اس کی جہنم کو یاد کر کے وہ رونے لگے، اس کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑے. تنہائی کے آنسو خلوص کے آنسو ہوتے ہیں، تنہائی کا رونا خلوص کا رونا ہوتا ہے. لوگوں کے سامنے جب کوئی روتا ہے ریاکاری کا وہاں شائبہ رہتا ہے، لیکن تنہائی میں جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں کوئی سننے والا نہیں صرف اور صرف اللہ دیکھ رہا ہے اللہ سن رہا ہے، اگر کوئی انسان وہاں روتا ہے اللہ کو یاد کر کے اللہ کا ذکر کر کے، یہ خلوص کے آنسو ہیں، یہ خلوص کا رونا ہے. اسی لیے یہ ان سات خوش نصیبوں میں سے ہوگا جسے قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی سایہ نصیب ہوگا. دنیا میں اللہ تعالیٰ کے جو ذکر کرنے والے بندے ہوتے ہیں فرشتوں کا تقرب انہیں حاصل ہوتا ہے، فرشتے ان سے قریب ہوتے ہیں. بخاری اور مسلم کی ایک روایت ہے کہ جب بھی کوئی ایسی مجلس جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہو اس کی عظمت اس کی بزرگی اس کی بڑائی اس کی تسبیح اس کی پاکی اس کی حمد و ثنا اس کی کبریائی بیان کی جا رہی ہو ایسی مجلس پہ فرشتے حاضر ہوتے ہیں. چنانچہ حدیثوں میں آتا ہے بخاری مسلم کی روایت ہے کہ فرشتے جب کسی ذکر کی مجلس سے گزرتے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہو تو فرشتے ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں ہلموا الی حاجتکم، کہ فرشتو ادھر آؤ، تم جس ضرورت جن لوگوں کی تلاش میں گھوم رہے ہو وہ لوگ یہاں موجود ہیں. سارے فرشتے آ جاتے ہیں اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں اور یہ فرشتوں کا سلسلہ زمین سے آسمان تک رہتا ہے، اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے حالانکہ وہ خوب جانتا ہے، وہ پوچھتا ہے اے فرشتوں بتاؤ میرے بندے کیا کر رہے ہیں، میرے بندے کیا کر رہے ہیں؟ فرشتے کہیں گے یسبحونک ویمجدونک ویحمدونک، پروردگارا یہ تیرے بندے تیری حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، یہ تیری پاکی بیان کر رہے ہیں، یہ تیری بزرگی بیان کر رہے ہیں، یہ تیری بڑائی بیان کر رہے ہیں، یہ تیری توحید کا اقرار کر رہے ہیں، اعتراف کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پوچھے گا وہل رہونی، یہ میرے بندے اے فرشتوں بتاؤ جو میری پاکی بیان کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، میرے ذکر کے لیے جمع ہوئے ہیں، کیا میرے ان بندوں نے مجھے دیکھا ہے؟ فرشتے کہیں گے نہیں پروردگارا انہوں نے تجھے دیکھا نہیں. اللہ تعالیٰ پوچھے گا اگر یہ میرے بندے مجھے دیکھ لیں گے تو کیا ہوگا؟ فرشتے کہیں گے پروردگارا اگر تیرے بندے تجھے دیکھ لیں وہ اور زیادہ تیری پاکی بیان کریں گے، اور زیادہ تیری حمد و ثنا کریں گے، اور زیادہ تیری کبریائی بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ پھر پوچھے گا فرشتوں بتاؤ میرے بندے مجھ سے کیا مانگ رہے ہیں، میرے بندے مجھ سے کیا مانگ رہے ہیں؟ فرشتے کہیں گے پروردگارا تیرے بندے تجھ سے تیری بنائی ہوئی جنت مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پوچھے گا کیا میرے ان بندوں نے میری جنت کو دیکھا ہے؟ فرشتے کہیں گے نہیں پروردگارا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا اگر وہ دیکھ لیں تو؟ فرشتے کہیں گے پروردگارا اگر تیرے بندے تیری جنت کو دیکھ لیں وہ اور زیادہ اس کی طلب میں مغو ہو جائیں گے، ان کا شوق اور بڑھ جائے گا اور شوق سے مانگنے لگیں. پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھتا ہے میرے یہ بندے کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں پروردگارا تیری جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں.
اللہ تعالیٰ کہے گا کیا انہوں نے میری بنائی ہوئی جہنم دیکھی ہے؟ فرشتے کہیں گے نہیں پروردگارا انہوں نے نہیں دیکھی ہے. اللہ تعالیٰ کہے گا اگر دیکھ لیں گے تو کیا ہوگا؟ فرشتے کہیں گے پروردگارا اگر تیری بنائی ہوئی جہنم یہ دیکھ لیں تو اور زیادہ اس سے پناہ مانگنے لگیں گے اور زیادہ اس سے ڈرنے لگیں گے. اس وقت اللہ تعالیٰ فرشتوں سے خطاب کر کے کہتا ہے اے فرشتوں گواہ رہنا میں نے اس مجلس میں شریک میرے تمام بندوں کو معاف کر دیا ہے بخش دیا ہے. تب ایک فرشتہ کہتا ہے کہ پروردگارا اس میں ایک شخص ایسا ہے جو مجلس میں شرکت کے لیے نہیں آیا تھا, تیرے ذکر تیری بڑائی تیری کبریائی کی غرض سے نہیں آیا تھا, ایسے ہی وہ اپنی کسی ضرورت کے لیے آیا تھا بیٹھ گیا تھا وہ ایسے ہی. تو اللہ تعالیٰ کہے گا ہم القوم لا یشقی بهم جلیسهم, یہ ایسی مجلس ہے اس مجلس کے ساتھ رہنے والا خوش نصیب ہے, اس مجلس کے ساتھ رہنے والا محروم نہیں ہو سکتا, بھلے سے وہ اپنے کسی ذاتی کام کے لیے آیا ہے صحیح لیکن اس مجلس میں چونکہ بیٹھ گیا وہ اس لیے میں نے اس کے حق میں بھی بخشش لکھ دی ہے معافی لکھ دی ہے. غور کرنے کی بات کتنا عظیم عمل ہے ذکر الہی, کتنا عظیم عمل ہے, کتنی عظیم نیکی ہے. فرشتوں کا تقرب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب اور قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کا خصوصی سا ہے, اسی لیے اس کو افضل الاعمال قرار دیا گیا ہے. ایک حدیث میں مسلم شریف کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے کہا تھا الا انبئکم بخیر اعمالکم وازکاها عند ملیککم وارفعها فی درجاتکم وخیر لکم من انفاق الذهب والورق وخير لكم من ان تلقوا عدوكم فتضربوا اعناقهم ويضربوا اعناقهم. آپ نے کہا کیا ہے لوگوں میں تمہیں ایک ایسا عمل نہ بتاؤں, ایسی نیکی نہ بتاؤں جو تمہارے اعمال میں سب سے افضل نیکی ہے اور تمہارے اعمال میں تمہارے رب کے نزدیک سب سے محبوب ہے, اور ایسی نیکی نہ بتاؤں جو تمہارے درجات کو سب سے زیادہ بلند کرنے والی ہے, اور ایسی نیکی نہ بتاؤں میں تمہیں جو سونا چاندی خرچ کرنے سے بہتر ہے, اور کیا ایسی نیکی نہ بتاؤں جو جہاد فی سبیل اللہ سے بہتر ہے. قالوا بلا یا رسول اللہ, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا کیوں نہیں اللہ کے نبی, اتنی عظیم نیکی جو ہمارے درجات کو بلند کرنے والی, سونا چاندی خرچ کرنے سے بہتر, جہاد فی سبیل اللہ سے بہتر, اللہ کے نزدیک سب سے محبوب, ہمارے اعمال میں سب سے افضل ضرور بتائی. آپ نے فرمایا ذکر اللہ عز و جل, ذکر اللہ عز و جل, کہ یہ نیکی جو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے. ذکر الہی سے جہاں اخروی نعمتیں حاصل ہوتی ہیں, آخرت کی نعمتیں حاصل ہوتی ہیں, وہیں ذکر الہی سے انسان کو بہت سارے بے شمار دنیوی فائدے بھی حاصل ہوتے ہیں. ذکر الہی سے ہم بہت سارے انسانی شرور سے بچ جاتے ہیں, دوسرے انسانوں کا جو شر ہوتا ہے جو ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں جو ہمارا برا کرنا چاہتے ہیں, انسان ذکر الہی سے انسانوں کے شر سے بچ جاتا ہے. کیسے بچتا ہے؟ سیرت کے واقعات میں ایک واقعہ یہ آتا ہے غزوہ حمراء الاسد, غزوہ احد ختم ہوئی. کیسے ختم ہوئی غزوہ احد؟ 70 سے زائد صحابہ شہید ہو گئے تھے اور مسلمان تقریباً یوں سمجھیے کہ شکست کھا گئے تھے, اس جگہ شکست کے قریب پہنچ چکے تھے اور دشمن فتح یاب ہو کے لوٹا تھا. ابو سفیان جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے ان کی قیادت میں کافروں کی فوج آئی تھی, کافر فتح یاب ہو گئے, جیت گئے, واپس ہو گئے اور مسلمان 70 صحابہ شہید ہو گئے اور باقی جو بچے تھے ان سب کے بدن زخموں سے چور تھے, اور مسلمان میدان جنگ سے ابھی مدینہ لوٹے ہی تھے کہ پھر مسلمانوں کو اچانک اطلاع ملی کہ ابو سفیان کی فوج جو واپس ہو گئی تھی میدان جنگ سے پھر پلٹ کر آ رہی ہے مدینے پر حملہ کرنے کے ارادے سے. کیسی نازک گھڑی ہے, غور کرنے کی بات ہے. ابھی سارے صحابہ کے بدن زخموں سے چور ہیں, ان کے حوصلے پست ہیں, ان کے 70 ساتھی شہید ہوئے ہیں, ایسے میں پھر دشمن پلٹ کر وار کر رہا ہے, کتنا مشکل ہے ایسے وقت سامنا کرنا. لیکن قرآن مجید کہتا ہے جیسے ہی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دشمن کی آمد کی اطلاع ہوئی, سارے صحابہ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہ بہترین کارساز ہے. جیسے ہی صحابہ نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہا کیا ہوا؟ قرآن مجید کے الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے دشمنوں کے دلوں میں رعب ڈال دیا, دشمن واپس ہو گئے, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں پابہ رکاب ہوئے, دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے پھر مدینے سے روانہ ہوئے, گئے تو دیکھا کہ دشمن جا چکا ہے, اللہ تعالیٰ نے دشمن کے دلوں میں رعب ڈال دیا اور مسلمان فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل لم يمسسهم سوء,
مسلمان وہاں سے لوٹے خوب سودا کر کے تجارت کر کے تجارتی منافع کما کر کے لوٹے، لم یمسسہم سوء، مسلمانوں کو کوئی برائی لاحق نہیں ہوئی اور کوئی تکلیف لاحق نہیں ہوئی۔ غور کرنے کی بات ہے، ایسی مشکل گھڑی میں مسلمانوں نے ایک زبان ہو کے کہا تھا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ ایسا ذکر ہے کہ انسان کسی بھی دشمن سے ڈر رہا ہو، کسی بھی جابر و ظالم سے ڈر رہا ہو، انسان حسبی اللہ کہہ دے میرا رب میرے لیے کافی ہے، رب جس کا ہو جائے ساری کائنات اس کا مل کے کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ حسبی اللہ ونعم الوکیل، یہ وہ دعا ہے جس نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو نارے نمرود سے بچایا تھا، نارے نمرود گلزار ہو گئی اس دعا کی وجہ سے، حسبی اللہ ونعم الوکیل کی وجہ سے۔ اتنا عظیم ذکر ہے۔ اس طرح جو اذکار حدیث میں وارد ہیں، ان اذکار سے انسان بہت سارے انسانی شرور سے بچ جاتا ہے، انسانی شر کے ساتھ ساتھ دنیا میں جنات کا بھی شر ہوتا ہے، جنات و شیاطین بھی انسان کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں، بہت نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ ہمیشہ سے اگر ہم ذکر الہی کی پابندی کرتے ہیں تو شیاطین کے شر سے بھی ہم بچ جائیں گے۔ ایک مرتبہ مسند احمد کی روایت ہے، صحیح حدیث ہے کہ ایک مرتبہ عہد نبوی میں جنات کے پورا قافلہ، جنات کی پوری جماعت جو مختلف وادیوں اور پہاڑوں سے آئی آ کر اکٹھا ہو گئی اور نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کو ٹارگٹ بنا کر آپ پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑی جنات کی جماعت، اور اس میں ایک سرکش جن تھا، سرکش شیطان تھا، جس کے ہاتھ میں آگ کا بڑا شعلہ تھا، وہ اس کو لے کر ہمارے نبی کی طرف بڑھ رہا تھا، آپ کے چہرے پہ وہ شعلہ ڈال دے اور تاکہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جل جائے۔ فوراً جبریل امین آئے اور آگے کہا محمد پڑھو، جلدی پڑھو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا پڑھوں؟ تو جبریل امین نے دعا سکھائی، کہا محمد یہ دعا پڑھو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق وبرأ وذرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق الا طارقا يطرق بخير يا رحمن۔ کیا مطلب ہے اس دعا کا؟ میں اللہ تعالیٰ کے مکمل کلمات کی پناہ میں آتا ہوں، اللہ کے وہ کلمات جو اس کی بزرگی، کبریائی، بڑائی، حمد و ثنا پر مشتمل ہے، ان کلمات کی پناہ میں آتا ہوں اس کی مخلوقات کے شر سے، ان مخلوقات کے شر سے جنہیں اس نے زمین میں کائنات میں پھیلایا ہے، اور اس شر سے جو آسمان کی جانب چڑھ کے جاتا ہے، اور اس شر سے پناہ چاہتا ہوں جو آسمان سے نازل ہوتا ہے، اور دن اور رات میں جو فتنے ہیں ان فتنوں سے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، اور راتوں میں دستک دینے والے کے شر سے میں پناہ چاہتا ہوں۔ جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی، جیسے ہی اللہ کے نبی نے یہ دعا پڑھی، کیا ہوا؟ وہ سارے کے سارے سرکش شیاطین شکست کھا کر بھاگ کھڑے ہوئے، اور وہ جو سرکش شیطان جو شعلہ لے کر آگے بڑھ رہا تھا اس کا شعلہ بھی بجھ گیا، وہ واپس ہو گیا۔ غور کیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رسول تھے، پیغمبر تھے، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ غیب کی بعض باتیں وحی کے ذریعے ہمارے نبی کو بتا دیا کرتا تھا۔ جن یہ عالم غیب ہے، جنات نے جو حملہ کیا وہ منظر ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے دکھایا، ہم اور آپ دیکھ نہیں سکتے، نہیں معلوم جنات ہم پر کب حملہ کر رہے ہوں گے اور کس شکل میں حملہ کر رہے ہوں گے۔ ہمیشہ سے اگر ذکر الہی کی پابندی ہو تو انسان جہاں انسانوں کے شر سے بچتا ہے وہیں جنات کے شر سے بھی محفوظ ہو جاتا ہے، جنات کے شر سے بھی بچ جاتا ہے۔ زندگی میں انسان کی بے شمار الجھنیں ہوتی ہیں، بے شمار پریشانیاں ہوتی ہیں، بے شمار ٹینشن ہوتے ہیں، سارے غم، سارے آلام، سارے رنج اور ہر قسم کے ٹینشن کا علاج بھی ذکر الہی ہے۔ حدیثوں میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس انسان کو بھی پریشانی لاحق ہو، کوئی بھی غم لاحق ہو، کوئی بھی ٹینشن لاحق ہو اور وہ یہ ذکر پڑھ لے، کون سا ذکر؟ اللہم انی عبد وابن عبد وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي۔ جو انسان بھی یہ دعا پڑھ لے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اس شخص کا غم دور ہو جائے گا، ان کے اس کا ٹینشن ختم ہو جائے گا۔ نہ صرف یہ کہ اس کا غم دور ہوگا بلکہ اس غم کو ختم کر کے اللہ تعالیٰ اس کی جگہ کوئی مسرت لائے گا، کوئی خوشی لائے گا، کوئی اچھی خبر وہ شخص سنے گا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ کیا مطلب ہے اس دعا کا؟ مطلب ہے پروردگارہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیری بندی کا بیٹا ہوں،
میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، تیرا ہر حکم مجھ میں جاری و ساری ہے، تیرا ہر فیصلہ میرے بارے میں انصاف پر مبنی ہے۔ میں تیرے ہر نام کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں جس کے ذریعے سے تو نے اپنا نام رکھا ہو، چاہے وہ نام تو نے کسی آسمانی کتاب میں اتارا ہو یا اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھایا ہو، یا وہ تیرے وہ اسماء حسنہ جن کا علم تیرے سوا کسی کو نہیں۔ تیرے تمام ہی اسماء حسنہ کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ تو قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے، میرے دل کی بہار بنا دے، میرے دل کا نور بنا دے، میرے ہر غم، میری ہر پریشانی، میری ہر مصیبت کو دور کرنے والا بنا دے۔ یہ دعا کا ترجمہ ہے، کتنی پیاری دعا ہے اور کتنی عظیم بات اللہ کے نبی نے فرمائی کہ نہ صرف یہ دعا پڑھنے سے غم دور ہوگا بلکہ اس کی جگہ فوراً اللہ تعالیٰ کو خوشی عطا کرے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک مجبور آیا، ایک مجبور انسان نے آ کر کچھ مدد مانگی پیسے کی۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کہا، کیا میں تمہیں ایک ایسا ذکر نہ بتاؤں کہ اگر تمہارے اوپر پہاڑ برابر میں قرض ہو تو یہ ذکر کی پابندی کرو گے تو وہ قرض ادا ہو جائے گا؟ کہا ضرور بتائیے۔ کہا وہ ذکر یہ ہے، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک، اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عن من سواک۔ پروردگارا اکفینی بحلالک عن حرامک، اپنی حلال روزی دے کر حرام روزی سے دور کر دے مجھے، اپنی حلال روزی سے مجھے نواز دے، حرام سے بچا لے۔ وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَا، اور پروردگارا تو اپنے فضل سے مجھے نواز کر، تیری ساری مخلوق سے بے نیاز کر۔ کتنی پیاری دعا ہے اور کتنی بڑی فضیلت ہے۔ آج ہم قرض سے بہت پریشان رہتے ہیں، ہم جہاں قرض کی ادائیگی کی کوشش کرتے ہیں، کوشش کے ساتھ ساتھ اگر یہ ذکر کی بھی ہم پابندی کر لیں انشاءاللہ تعالی ہمارا قرض آسانی سے ادا ہوگا۔ الغرض کہنا یہ ہے کہ اس طرح اذکار میں بڑی خیر و برکت ہے، دنیا اور آخرت کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جو ذکر سے حل نہ ہو، مگر مسئلہ یہ ہے ہمیں ذکر کی عادت نہیں، ہمیں ذکر کی عادت نہیں، اللہ کا ذکر کرنے کی فرصت نہیں۔ آج نعوذ باللہ ہماری زندگی کا بڑا وقت ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر گندے فلم دیکھتے ہوئے، فحش پروگرام دیکھتے ہوئے، یا کم از کم ایسے پروگرام جن میں نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ، ایسے پروگرام دیکھتے ہوئے ہم اپنے اوقات گزارتے ہیں۔ ذکر الہی کے لیے ہمیں فرصت نہیں۔ بعض احباب جب انہیں ذکر کی تلقین کی جاتی ہے تو ایک سوال یہ کرتے ہیں کہ اتنے لمبے لمبے اذکار، اتنی لمبی لمبی دعائیں کیسے ہمیں یاد ہوں گی، ہمیں یاد نہیں ہو سکتی، ہم ذکر نہیں کر سکتے۔ بھائیو، ذکر کوئی ضروری نہیں کہ آپ یاد کر کے ہی کریں، ذکر کی یہ تمام فضیلتیں آپ ان دعاؤں کو دیکھ کر بھی پڑھ لیں، دیکھ کر پڑھنے سے بھی یہ فضیلت آپ کو حاصل ہو جاتی۔ دعائیں کنو، آپ کو دعائیں کنو کی یاد نہیں متر میں، دیکھ کر پڑھو کوئی بات نہیں، دوران نماز کوئی مسئلہ نہیں۔ ذکر جو بھی حدیثوں میں آیا ہے وہ ضروری نہیں کہ آپ یاد کر کے پڑھیں، اذکار کو اگر آپ دیکھ کر بھی پڑھتے ہیں عام حالات میں تو بالکل درست ہے اور آپ کو وہ تمام فضیلتیں حاصل ہوں گی جو فضیلتیں جو ہے یاد کر کے پڑھنے والے کو حاصل ہوں گی۔ آج الحمدللہ اہل علم نے دعاؤں کے سلسلے میں صحیح اور ضعیف میں تقسیم کر کے دعاؤں کی کتابوں کو چھوٹی چھوٹی پاکٹ سائز میں کتابیں نکالی ہیں تاکہ انسان کے لیے جیب میں رکھنا آسان ہو، وہ جہاں جائے اس کے ساتھ اذکار کی کتابیں ہوں۔ ہمارے ہر گھر میں کتابیں ہونی چاہیے، خصوصاً ایک کتاب جس کی میں آپ سب کو تلقین کروں گا، حسن المسلم۔ حسن المسلم، اللہ جزائے خیر دے اس کے مصنف کو، اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو ایسا شرف قبولیت عطا کیا، دنیا کے گوشے گوشے میں پھیلی اور صحیح دعاؤں پر مشتمل یہ مجموعہ بڑا ہی جامع مجموعہ۔ اس لیے حسن المسلم ہر گھر میں ہونا چاہیے، ہر فرد کے پاس ہونا چاہیے اور ہر کمرے میں ہونا چاہیے ہمارے پاس، تاکہ ہم کوئی بھی مصیبت ہو، کوئی بھی مشکل ہو، فوراً اس کتاب کو کھولے، اللہ کا ذکر کر لیں۔ میرا پہلا جواب تو یہ ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ اذکار بڑے طویل ہیں، یاد کرنا مشکل ہے۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ بھائیو، یہ جو لوگ شکایت کرتے ہیں کہ اذکار بڑے طویل ہیں، یاد کرنا مشکل ہے، ان میں سے ایک بڑی تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو اسکولوں کالجوں میں زیر تعلیم ہوتی ہے۔ ایگزام کے لیے ہم جب آتے ہیں تو ایگزامس کے لیے موٹی موٹی کتابیں یاد کر لیتے ہیں، محنت کرتے ہیں، صبح شام محنت کرتے ہیں اور سینکڑوں صفحات یاد کر کے امتحانات دے کر اچھے اعلیٰ نمبرات سے کامیاب ہوتے ہیں۔ دنیا کمانے کے لیے اتنی محنت، دنیا کمانے کے لیے ہم محنت کرتے ہیں، یاد کرتے ہیں، اور جو چیزیں ہماری آخرت کو بنانے والی ہیں اور اس کے سلسلے میں ہم یہ عذر لنگ پیش کرتے ہیں کہ ہمیں یاد نہیں ہوتا۔ محنت کرنے سے کون سی چیز حاصل نہیں ہوتی، بس محنت کرنا چاہیے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو اس وقت یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج لوگوں نے اپنی جانب سے بہت سارے اذکار بنائے ہیں، لوگوں نے اپنی جانب سے بہت ساری دعائیں عربی میں بنائی ہیں،
इसलिए याद रखना ये बिदई अज़कार को छोड़कर जो अज़कार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है उन अज़कार का एहतमाम हो, उन अज़कार की पाबंदी हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अज़कार मरवी है उसमें जो जामईयत है, उसके अंदर जो मानी है, वो अल्लाह की कसम किसी और इंसान के बनाए हुए दुआओं, किसी और इंसान के बनाए हुए अज़कार में वो मानवीयत नहीं आ सकती। इसीलिए हमें चाहिए जो मसनून अज़कार है, मसनून दुआएं, उन्हीं का एहतमाम करें, इसलिए कि वो जामे दुआ है, वो जामे अज़कार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी छोटी दुआओं की कितनी फजीलत बताई है। आपने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कहा ये जन्नत के खजानों में से खजाना है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह जन्नत के खजानों में से खजाना है। आपने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह एक बार पढ़ा, आपने ये खजाना मिल गया। 100 बार पढ़े आपने, 100 खजाने आपको मिल गए। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, आपने फरमाया जो शख्स एक मरतबे सुभानअल्लाह व बिहम्दिही कहता है उसके लिए जन्नत में एक खजूर का दरख्त लगा दिया जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह, आपने कहा अफजलु मा कुल्तु व क़ालहु नबियून मिन क़ब्ली ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल जिक्र जो मैंने किया और मुझसे पहले गुजरे थे पैगंबरों ने किया है वो ला इलाहा इल्लल्लाह, सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह है। उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमीन और आसमान के दरमियान की मसाफत उस सवाब से भर जाती है जब बंदा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, तो उसको इतना अजर सवाब मिलता है कि जमीन और आसमान के दरमियान की मसाफत भर जाती है। तो जो मसनून अज़कार हैं, मसनून दुआएं हैं, उन दुआओं की इतनी फजीलतें हैं इसलिए कि वो मसनून दुआएं हैं और वो तौहीद पर मुश्तमिल हैं। हमें चाहिए हम इंसानों के बनाए हुए अज़कार से बचते हुए, उलमा के बनाए हुए अज़कार से बचते हुए जो मसनून दुआएं, मसनून अज़कार हदीस में आए हैं उनका एहतमाम करें। रब्बुल आलमीन कहने वाले को और सुनने वालों को तौफीक अता फरमाएं कि हम अल्लाह ताला का ज्यादा से ज्यादा जिक्र करने वाले बंदे बने और किसी भी लम्हे हम जिक्र इलाही से गाफिल ना हों, अल्लाह करे। आमीन। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।